आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को ही हिदायत याफ्ता या हिदायत वाला बताया है जो कुरान को मानता है, हदीस को मानता है। आइए हदीस पढ़ लेते हैं। عن مالك انه بلغه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تركت فيكم امرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنه نبيه رواه مالك في موطا في كتاب القدر امام مالك رحمه الله علیہ نے کتاب موطا شریف کے اندر کتاب القدر کے اندر اس حدیث کو لائے ہیں اپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا دیکھو میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں اور مشہور حدیث ہے میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں ترکت فیکم امرین لن تضلوا تمہارے کس ہر کس گمراہ نہیں ہوگے لن تضلوا ما تمسکتم بهما اگر ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے پکڑو رہو گے کون سی دو چیزیں ہیں کتاب اللہ و سنت نبی کی ایک اللہ کی کتاب ہے اور دوسری میری سنت ہے دیکھیے اب بہت سارے اعتراض کرنے والے حدیث کی عظمت انہیں معلوم نہیں کیا کہتے ہیں دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کہا ہے آپ لوگ حدیث کہتے ہیں آپ اپنے آپ پہلے حدیث کہتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سنت کی بات کی ہے مجھ سے میرا ایک سوال ہے آپ کو اگر سنت تلاش کرنا ہو کہاں تلاش کریں گے حدیث میں تو تلاش کریں گے کہاں تلاش کریں گے حدیث میں آپ سنت پائیں گے آپ نے کیا کیا کیسے کیا ساری چیزیں آپ حدیث میں پائیں گے اور یہ کہنا کہ آپ نے سنت کی بات کی تھی تم لوگ حدیث کرتے ہو تو بتائے کوئی کہ سنت اور کس جگہ تلاشے گا کس جگہ تلاشے گا